अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, हमारा डेली उर्दू ऑफिशियल चैनल रोज़मर्रा मामलात के मौज़ूआत पर आपको बेहतरीन इन्फॉर्मेशन दे रहा है। आज का जो मौज़ू है ये भी बहुत ही अहमियत का हामिल है। मैं भी कामयाब होना चाहता हूँ, क्या करूँ, कैसे ज़िंदगी गुजारूँ। इस सिलसिले में मैंने कुछ 10 कामयाब असूल चूज़ किए हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। जब बच्चा दुनिया में आता है तो उसके वालिदैन कुछ असूलों पर अमल करते हुए उस बच्चे की ग्रोथ करते चले जाते हैं। इसी तरह से ये 10 रहनुमा असूल हैं जिनको आप ज़िंदगी में अडॉप्ट करेंगे तो कामयाबी आपका मुकद्दर बनती चली जाएगी। रूल नंबर 1, इफ़ यू स्लीप योर टाइम ऑल्सो स्लीप। अगर आप सो रहे हैं तो आपका टाइम सो रहा है, आपका मुकद्दर सो रहा है। इसके लिए दीन में बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात कही गई है कि फ़जर से पहले जागें। फ़जर की नमाज और इशराक की नमाज के दरमियान अल्लाह रब्बुल आलमीन रिज़्क़ की बरसात कर रहा होता है। इसी तरह से नमाज असर और मगरिब के दरमियान ना सोएं। मेजॉरिटी लोग ऐसे हैं जो असर के और मगरिब के दरमियान सो रहे होते हैं, उनकी तकदीर, उनके मुकद्दर भी सो जाते हैं। सुबह फ़जर से पहले उठने की कोशिश करें, दिन में 5 वक्त की नमाज़ अदा करें और इशा की नमाज़ के बाद ऐसे वक्त पर सोएं ताकि आप फ़जर में उठ सकें। और फ़जर से लेके इशा के दरमियान जितना भी काम हो सके आप बहुत मेहनत, खुलूस और ईमानदारी के साथ करने की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको बहुत ज़्यादा नवाजेगा। पॉइंट नंबर 2, ड्रैग आउट द नेगेटिव पीपल्स फ्रॉम योर लाइफ। हमारी ज़िंदगियों के अंदर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो क्रिटिसिज्म करते हैं, यानी नेगेटिव थिंकिंग को प्रमोट करते हैं और दूसरों की नेगेटिव चीज़ों को हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों से बचने की कोशिश करें। हर शख्स की बॉडी के इर्द गिर्द मैग्नेटिक फ़ोर्स होती है। अगर आप नेगेटिविटी को एक्सेप्ट करते चले जाएंगे तो ये मैग्नेटिक फ़ोर्स आपकी बढ़ती चली जाएगी और आप कामयाबी के बजाय नाकामी की तरफ बढ़ते चले जाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि ऐसे लोग जो नेगेटिविटी को प्रमोट करते हैं उनसे दूर रहा जाए और पूरे दिन की एक्टिविटी को पॉजिटिवली परफॉर्म करें ताकि आप कामयाबी की मंजिलों पर चढ़ते चले जाएं। पॉइंट नंबर 3, ऑलवेज़ रिस्पेक्ट योर गुरुज। मीन्स ऑलवेज़ रिस्पेक्ट योर टीचर्स। जब आपके गुरुज, टीचर्स आपको किसी चीज़ के बारे में बताते हैं तो उस चीज़ को अडॉप्ट करने की कोशिश करें। इसी में कामयाबी होती है। अगर आज आप अपने टीचर्स की, गुरुज़ की रिस्पेक्ट करेंगे तो कल आपकी रिस्पेक्ट होगी और आपकी फील्ड्स के मुताबिक आपको पूरी मार्केट के अंदर, पूरे माशरे के अंदर इज़्ज़त मिलना शुरू हो जाएगी। इसलिए कहा जाता है, पुराने लोग भी यही कहते हैं कि अपनी टीचर्स की, अपने इस्तिज़ा की, अपने गुरुज़ की इज़्ज़त करें। इसकी एग्जाम्पल मैं इस तरह से भी दे सकता हूँ कि जिस तरह से आप कपड़े पहनते हैं, इस्त्री करके, क्रीज़ करके, वो कपड़े जब आप पहन के किसी महफ़िल में जाते हैं, किसी ओकेजन में जाते हैं तो आपकी एक रिस्पेक्ट की जाती है। अगर वही कपड़ा मटके से निकाल कर आप बाहर इस तरीके पहन कर चले जाएं तो कोई शख्स भी आपकी रिस्पेक्ट नहीं करेगा। इसीलिए इस्तिज़ा की रिस्पेक्ट करें, गुरुज़ की रिस्पेक्ट करें और कामयाबी के असूल को अपने अंदर एडॉप्ट करें, फॉलो करने की कोशिश करें कामयाबी के रूल्स को। पॉइंट नंबर 4, नेवर अफ्रेड ऑफ प्रॉब्लम्स। मुश्किलात में या मुश्किल के वक्त में कभी घबराना नहीं है। आप देखते हैं इमरान खान यही कहता है कि घबराना नहीं है। अगर आप घबरा जाएंगे तो गिर जाएंगे और अगर आप घबराएंगे नहीं तो कामयाबी से आगे बढ़ते चले जाएंगे। कंपटीशन में कोई भी शख्स आपका मुकाबला नहीं कर सकेगा। हर प्रॉब्लम में, हर मसले में आप कामयाबी को अचीव करते चले जाएंगे। जब कभी भी ज़िंदगी के अंदर कोई भी मसला है तो घबराएं नहीं, बल्कि तमाम असूलों को अप्लाई करते हुए उस प्रॉब्लम का हल तलाश करने की कोशिश करें। इसी में कामयाबी है। पॉइंट नंबर 5, ट्रेनिंग इज़ द की ऑफ सक्सेस। इसकी मिसाल मैं इस तरह से दूंगा कि जब हम किसी इंस्टीट्यूट के अंदर कोई कोर्स करते हैं तो उस कोर्स के हवाले से हमें मुस्तकिल ट्रेनिंग दी जाती है। ट्रेनिंग इसलिए दी जाती है ताकि उन तमाम चीज़ों को हम सीख सकें और कामयाबी हासिल कर सकें। बड़े बड़े पॉलिटिशियंस, बड़े बड़े साइंसदानों, बल्कि हर शोबे के लोगों ने अपने मज़मून के मुताबिक ट्रेनिंग ली और अपने मज़मून में कामयाबी हासिल की। ट्रेनिंग एक ऐसा गुर है जिसको इंसान अगर हासिल कर ले, छोटे से छोटा मसला, बड़े से बड़ा मसला,
بڑی سی بڑی ایجاد انسان بہت آسانی سے کر لیتا ہے، چونکہ اس کے اندر کانفیڈنس بلڈ ہو جاتا ہے، اس لیے وہ سکسیسفل ہو جاتا ہے اپنی فیلڈ کے اندر۔ پوائنٹ نمبر 6، نو ون کین میک یور ویلیو ڈاؤن۔ کوئی بھی شخص آپ کی ویلیوز کو ڈاؤن نہیں کر سکتا، کوئی بھی شخص آپ کی ویلیوز کو اپورڈ نہیں کر سکتا، کوئی بھی شخص آپ کی تقدیر کو بنا نہیں سکتا جب تک کہ آپ خود نہ اسٹینڈ لے لیں۔ ہر شخص کو اپنے اندر ویلیوز کو بلڈ کرنا پڑتا ہے، ان ویلیوز ہی کی بیسس کے اوپر انسان معاشرے کے اندر کامیابی حاصل کرتا ہے اور آگے سے آگے ترقی کرتا چلا جاتا ہے۔ پوائنٹ نمبر 7، نو ون کین چینج یور لائف انٹل یو ڈیسائڈ ٹو چینج اٹ۔ یہ بات بالکل 100% صحیح ہے کہ کوئی بھی شخص آپ کی لائف کو چینج نہیں کر سکتا جب تک کہ آپ خود اپنی زندگی کو تبدیل کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اللہ رب العالمین انسان کو ہر فیلڈ کے اندر بہت سارے مواقع فراہم کرتا چلا جاتا ہے، مگر یہ انسان کے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کون سے مواقع کو یوٹیلائز کر کے آگے بڑھنا چاہتا ہے۔ اگر ایک شخص سو رہا ہے تو وہ سوتا ہی رہے گا، وہ اپنے نصیب کو جگا نہیں سکتا جب تک کہ وہ اپنے خود ویلیوز کو چینج نہ کرے، اپنے ڈیسیشنز لینا نہ شروع کر دے اور اپنی لائف کو چینج کرنے کے لیے اپنے اسٹیپس آگے بڑھانا نہ شروع کر دے، جب تک وہ انسان اپنی زندگی کو تبدیل نہیں کر سکتا۔ اور یہ چیز ہمارے دین میں بھی موجود ہے کہ اللہ رب العالمین انسان کی زندگی کو جب تک نہیں تبدیل کرتا جب تک کہ انسان خود اس کی کوشش کرنا نہ شروع کر دے۔ جب انسان کوشش کرنا شروع کرتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے اور انسان ان تمام مراحل کو طے کرتا چلا جاتا ہے اور اس کی لائف بالکل بدلتی چلی جاتی ہے اور کامیابی کی طرف وہ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس کی ایگزامپل میں اس طرح سے دے سکتا ہوں کہ پانی کا پرابلم، گیس کا پرابلم، لائٹ کا پرابلم، یہ تمام چیزیں اگر ہم ان کو سالو نہیں کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ کبھی سالو نہیں ہو سکتے، یعنی ہماری لائف کبھی پھر چینج نہیں ہو سکتی۔ ہم گورنمنٹس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، گورنمنٹس ان چیزوں کو کبھی بھی خاطر میں نہیں لے کر آتی، بس اتنا کرتی ہے کہ جس وقت گورنمنٹ کو ووٹ لینے ہوتے ہیں تو ان چیز کو ہائی لائٹ کرتی ہے کہ ہم اتنے دنوں میں، اتنے مہینوں میں یہ چیز ختم کر دیں گے، مگر وہ ختم نہیں کرتے۔ یہ آپ نے خود اسٹیپس لینے ہوتے ہیں اور ان اسٹیپس کی بیسس کے اوپر آپ آگے بڑھتے چلے جائیں تو کامیابی آپ کا مقدر بن جاتی ہے۔ پوائنٹ نمبر 8، A big success takes a big time۔ اگر آپ ہارڈ ورکر ہیں یا اسمارٹ ورکر ہیں، دونوں صورتوں میں آپ کو اپنے کام کے اوپر توجہ دینی پڑے گی اگر بڑی سکسیس حاصل کرنی ہے، اور کام پہ توجہ دینے کے لیے آپ کو اس کام کے اوپر ٹائم لگانا پڑے گا۔ اسی طرح سے آپ بڑی سکسیس کو ایک ٹائم پیریڈ کے درمیان حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کی ایگزامپل میں اس طرح سے دے سکتا ہوں کہ بہت ساری آرگنائزیشنز کے اندر کام کے حوالے سے ڈیڈ لائن دی جاتی ہے کہ اس ڈیڈ لائن کے اندر یہ کام مکمل ہو جانا چاہیے۔ وہ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ ایک بگ سکسیس حاصل کرنی ہوتی ہے ایک شارٹ ٹائم پیریڈ کے درمیان۔ اگر لوگ اس سکسیس کو حاصل کر لیتے ہیں تو وہ کامیابی کے منازل بہت آسانی سے طے کرتے چلے جاتے ہیں، اور ایسے لوگ زندگی کے اصولوں کو بھی جان لیتے ہیں اور اسی حساب سے وہ اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 9، بی ڈیسائیڈڈ ٹو یور گول۔ جب آپ کسی کام کو کرنا شروع کرتے ہیں اور آپ کے ذہن میں اس کام کا گول یعنی رزلٹ جو ہے وہ آپ کے ذہن میں ہوتا ہے تو آپ ہر طرح کے بہترین سے بہترین اسٹریٹجی لگانے کی کوشش کرتے ہیں اور بہت اچھے انداز میں کام کو پریزنٹ کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے یہ کہا جاتا ہے کہ بی ڈیسائیڈڈ ٹو یور گولز۔ پوائنٹ نمبر 10، پلے ود واٹ یو ہیو۔ یعنی جو کچھ آپ کے پاس ہے آپ اسی میں رہتے ہوئے اپنے کام کو انجام دینے کی کوشش کریں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جتنی چادر ہو اتنے ہی پاؤں پھیلائے جائیں۔ اسی لیے جب کوئی کام کرنے کی کوشش کریں تو اپنی ریسورسز کے مطابق اس کام کو انجام دینے کی کوشش کریں، یعنی ان باؤنڈریز کو طے کر لیں کہ ان باؤنڈریز کے باہر ہم نے نہیں جانا، بلکہ اس باؤنڈری کے اندر اندر ہم نے ہر کام کو پلے کرنا ہے، ہر کام کو انجام دینے کی کوشش کرنی ہے اور بیسٹ رولز کو اڈاپٹ کرنا ہے اور رزلٹ بہت اعلیٰ کوالٹی کا جنریٹ کرنا ہے۔ ان تمام رولز کی بیسس کے اوپر انسان دنیا کے اندر زندگی گزارنے کے اصول جان لیتا ہے اور دنیا میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے اور اسی طرح سے وہ آخرت میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ یہی وہ 10 رہنما اصول ہیں جنہیں بڑے بڑے لوگوں نے اپنی لائف کے اندر اڈاپٹ کیا اور کامیابی حاصل کرتے چلے گئے۔ ہر رول میں ہر جگہ انہوں نے سکسیس حاصل کی اور اپنا ایک نام پیدا کیا۔ اللہ پاک ہم سب کو بہت زیادہ کامیابیاں نصیب فرمائے، آمین۔
ڈیلی اردو چینل لوگوں کی رہنمائی کے لیے بنایا گیا ہے، اور اس چینل پر جو بھی رہنما اصول بیان کیے جا رہے ہیں وہ تمام رہنما اصول تحقیق کی بنیاد پر بیان کیے جا رہے ہیں۔ اگر ہماری تحقیق آپ لوگوں کو پسند آئے تو ضرور ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے اندر جو بھی رہنما اصول بیان کیے جائیں ان سے آپ استفادہ حاصل کر سکیں۔